أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور وفي الآخرة سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم صدق الله ماشاء الله ماشاء الله.
پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے، اللہ کے نام سے شروع جو نہایت مہربان رحم فرمانے والا ہے۔ یاد رکھو، دنیا کی زندگی تو صرف کھیل اور تماشا ہے، زیب و زینت ہے اور آپس میں فخر کرنا ہے، اور مال اور اولاد میں کثرت کو طلب کرنا ہے۔ اس بارش کی مثل ہے جس کی پیداوار کسانوں کو اچھی لگتی ہے، پھر وہ خشک ہو جاتی ہے تو اے مخاطب، تو اس کو زرد رنگ کی دیکھتا ہے، پھر وہ چورا چورا ہو جاتی ہے اور آخرت میں فساق کے لیے سخت عذاب ہے، اور نیکوں کے لیے اللہ کی طرف سے مغفرت ہے اور خوشنودی ہے، اور دنیا کی زندگی صرف دھوکے کا سامان ہے۔ اپنے رب کی مغفرت کی طرف اور اس جنت کی طرف سبقت کرو جس کی وسعت آسمان اور زمین کی وسعت کی مثل ہے، جس کو ان لوگوں کے لیے تیار کیا گیا ہے جو اللہ پر اور اس کے رسولوں پر ایمان لائے۔ یہ اللہ کا فضل ہے، وہ جس کو چاہے عطا فرماتا ہے، اور اللہ بہت بڑے فضل والا ہے۔ اللہ العظیم نے سچ فرمایا۔ ناظرین اکرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ رحمت سحر کے ساتھ آپ کا میزبان تسلیم احمد صابری حاضر خدمت ہے۔ سورۃ الحدید کی آیات 20 اور 21 کی تلاوت کا شرف ممتاز قاری جناب قاری رحمۃ اللہ نقشبندی صاحب نے حاصل کیا، اور میں نے اس کا ترجمہ پیش کرنے کی سعادت حاصل کی ہے۔ ابتدائی آیت سے ہی جس طرح آج کا موضوع عیاں ہو رہا ہے، کھیل اور کود کے حوالے سے، کھیل اور کود ہمارے ہاں کھیلنا یا کھیل کو دیکھنا یا کھیل کو فالو کرنا، کئی اقسام کی سپورٹس ہیں۔ ان سپورٹس کے حوالے سے اسلام کیا کہتا ہے، شریعت کیا کہتی، کچھ سپورٹس ایسے ہیں کہ جس میں جسم آپ کا ورزش کی طرح یا ایکسرسائز کی طرح انوالو ہوتا ہے، کچھ ہوتے ہیں جس میں جسم کم استعمال ہوتا ہے، ذہن زیادہ استعمال ہوتا ہے۔ اب تو کچھ اضافے بھی ہو گئے کہ ٹیکنالوجی جتنی ترقی کر چکی ہے، اب تو ایک یوں سمجھ لیجئے کہ ایک ٹیبلٹ جو آپ کے ہاتھ میں ہے یا موبائل فون ہے، اس پر بھی بہت ساری گیمز آپ ڈاؤن لوڈ کر لیتے ہیں، وہ کھیلتے ہیں۔ شریعت اس حوالے سے کیا کہتی ہے؟ مفتی صاحب بس دعا کریں میچ جیت جائیں ہم، ایسی دعا کرنا ٹھیک ہے یا نہیں ٹھیک؟ اس حوالے سے ہم گفتگو کریں گے۔ آج کا سوال نوٹ فرما لیجئے، وہ کون سے واحد صحابی ہیں جن کا نام قرآن مجید میں آیا ہے؟ وہ کون سے واحد صحابی ہیں جن کا نام قرآن مجید میں آیا ہے؟ آپشن نمبر 1 ہے حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ تعالی عنہ، دوسرا آپشن ہے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ، اور تیسرا آپشن ہے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ۔ ان تینوں میں سے ایک جواب ٹھیک ہے۔ آپ شامل ہو سکتے ہیں میسیجز کے ذریعے، میسیج ٹائپ کر کے، اور میسیج ٹائپ کرنے کا طریقہ ٹیلی ویژن سکرین پر موجود ہے۔ جیتنے والے کو جنون گارمنٹس کی جانب سے گفٹ ہیمپر پیش کیا جائے گا۔ ہمارے درمیان آج بہت ہی اہم اور عوامی دلچسپی جس موضوع میں ہے، اس اہم موضوع پر گفتگو کرنے کے لیے آپ کی ہم سب کی بہت محبوب شخصیات یہاں پر تشریف فرما ہے، ممتاز عالم دین مستند، اور آپ کی گفتگو پوری دنیا میں پسند کی جاتی ہے، آپ کے انداز کو پسند کیا جاتا ہے، علامہ مفتی محمد اکمل صاحب۔ السلام علیکم، آپ کا بہت شکریہ آپ تشریف لائے۔ ایک اور بہت زندگی کے ساتھ گفتگو کرنے والی شخصیت، ہم سب کے بہت محبوب، پوری دنیا میں یہ بھی پسند کیے جاتے ہیں، علامہ سید مظفر حسین شاہ صاحب۔ السلام علیکم، آپ کا بہت شکریہ۔ اور نوجوان فاضل، بہت خوبصورت انداز گفتگو کی حامل شخصیت، بہت علمی اور فکری شخصیت ہمارے ساتھ تشریف فرما ہے، علامہ عمیر محمود صدیقی صاحب۔ السلام علیکم، آپ کا بھی بہت شکریہ۔ قاری صاحب بہت شکریہ آپ تشریف لائے، اللہ تعالیٰ آپ کو بہت برکتیں عطا فرمائے۔ انشاءاللہ وقفے کے بعد ممتاز خوش گلو، خوش آواز، خوش انداز سناخہ محمود الحسن اشرفی ہمیں جوائن کریں گے، تو لوٹتے ہیں اس یقین کے ساتھ آپ کہیں نہیں جائیں گے۔ تہذیب و ثقافت، عبادت و ریاست، زہد و تقویٰ، رب کے حضور التجا، شب بیداری، روزے داری، سحر و افطار، بکثرت استغفار، صدقات و خیرات، رحمتوں کی برساں، معصوم سی خوشی، بھرپور زندگی، یہ ہے
آن مسلمان شان رمضان. ناظرین خوش آمدید, آپ پروگرام دیکھ رہے ہیں رحمت سحر, تسیم صابری کے ساتھ. موضوع ہے کھیل اور اسلام, کھیل کی کیا شرعی حیثیت ہے, کھیل کے جواز عدم جواز کے تعلق سے شریعت کیا کہتی ہے. یہ ایک دین فطرت ہے اور ہر چیز کے آداب سکھاتی ہے. کھیل جائز ہے ناجائز ہے؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی ہاں, کھیل بالکل جائز ہے, لیکن چند قیودات اور شرائط کے ساتھ. ایک تو یہ کہ جب کھیل کھیلا جائے تو اس میں آپس میں شرط نہ ہو, شرط لگا کے نہ کھیلا جائے, اس میں جھگڑا نہ ہو, گالی گلوچ نہ ہو, نمازیں وغیرہ قضا نہ ہو. اچھا, اتنی کثرت سے نہ کھیلا جائے کہ وہ ایسی عادت راسخہ بن جائے کہ پھر اس سے نجات حاصل کرنا مشکل ہو جائے. ٹھیک ہے, کیونکہ یہ ضرور پھر عبادات وغیرہ پر اور دیگر چیزوں پر افیکٹ ڈالتی ہے. ٹھیک. پھر وہ فی نفسی کھیل کوئی ایسا نہ ہو جس میں کسی بھی لحاظ سے تعظیم تصویر ہوتی ہو, تصویر کی تعظیم کا کوئی پہلو نکلتا. اچھا, ایک اس طرح کا کھیل نہیں ہونا چاہیے جس میں ستر کھلتا ہو, یہ کھیل منع ہوتے ہیں. اسی طریقے سے ایسا کوئی کھیل کھیلنا جو دوسرے کے لیے باعث ہلاکت اور باعث ضرر ہو, تو یہ اس قسم کے کھیل بھی منع ہوتے ہیں. باقی اگر تفریح طبع کے لیے مختصراً ہے, اور خصوصاً بچوں کے لیے تو اکابری نے اجازت دی ہے باقاعدہ کہ ان کی ذہنی اور جسمانی نشو و نما کے لیے کھیل انتہائی ضروری ہیں. اور بڑا بھی کوئی شخص اگر, جیسے آپ نے تمہید میں فرمایا, ذہنی لحاظ سے کوئی کھیل کھیلتا ہے اور اس میں اس کا مثبت سوچ ہے, مثبت فکر ہے, قصد و ارادہ بہتر ہے, تو پھر اس میں کوئی حرج نہیں ہو, بالکل کھیل سکتا ہے. صحابہ کے دور میں تھا یہ کھیل کود, اس طرح کی چیزیں, کچھ سپورٹس تھے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے, یقیناً حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی جو حدیث مبارکہ ہے تین کھیلوں کے بارے میں, اور اس میں صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین جو تھے, جس طرح کی تیراکی ہے اور گھوڑ سواری ہے, اس کا باقاعدہ اہتمام سیدی عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کرتے تھے. اور آلات حرب وغیرہ کے حوالے سے, یعنی جو جنگی آلات ہیں اور جن کے ساتھ جنگ لڑا جاتا ہے, اس کے اعتبار سے جو پورا پروگرامنگ ہوتی ہے, اس کے استعمال کرنے کا طریقہ بتایا جاتا ہے, اس میں جو کھیل کی صورت ہوتی ہے, یہ تو صحیح احادیث میں موجود ہے کہ حضور علیہ السلام کے سامنے ہوئی. لیکن اس میں مقصد یہ تھا اس کھیل کے اندر, کہ جس طرح ہم ساری شیخوں کو بیان کر دیا, اس میں ساری چیزیں واضح ہو گئی کہ آخرت, اللہ رب العالمین سے ملاقات اور فرائض دینیہ, اس سے غفلت نہیں ہونی چاہیے. مبدا مراد یہ ہے, ہر وہ کھیل جو اللہ رب العالمین کی یاد سے غافل کر دے, اللہ رب العالمین سے ملاقات سے غافل کر دے, آپ کو پائیداری کا تصور دے, اور آپ کی ناپائیداری جو اس دنیا کے اندر ہے موجود ہے, اس کو ختم کرے, اور وہ کھیل آپ کے اندر مداومت کی, خواہشات کی مداومت کی, خواہشات کی ہمیشگی کی طرف آپ کی فکر کو لائے. کسی کے حضور آپ کو جواب نہیں دینا, کوئی نہیں دیکھ رہا, میں نے مرنا نہیں ہے, میں نے جانا, اس قسم کے تصورات اور اس قسم کی خواہشات جو کھیل پیدا کرے, تو یقیناً وہ اس کے لیے فی نفسہ ہی جو ہے ناجائز ہونے کی دلیل ہے. ایک بات, صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین کے جو کھیل تھے وہ یقیناً دین کی خیر خواہی اور اللہ رب العالمین کے دین کو آگے بڑھانا, اور تیراکی اس لیے ہے کہ ظاہر سی بات ہے کہ وہ انسان کی صحت کے ساتھ ساتھ غزوات کے اندر اور سرایا کے اندر اس کی ضرورت پڑتی, گھوڑ سواری ہے اس کی ضرورت پڑتی. پھر عورت کا مرد کا تعلق اپنی بیوی کے ساتھ ہوتا ہے, شریعت مطہرہ نے اس کو جائز رکھا ہے, تو اس میں اگر وہ خوش طبعی سے اپنی بیوی کے ساتھ ملاقات کرے, بات کرے, تو اس کو بھی شریعت مطہرہ نے کھیل کہا ہے, لیکن وہ ذہنوں کی تفریح اور تازگی کے لیے ہے, اور اس میں بھی تصور یہی پنہا ہے کہ جناب یہ اللہ رب العالمین کی جانب سے گویا کہ اجازت دی گئی ہے, اور دنیا ایک ناپائیدار, ایک محدود وسعت آپ کو ملی ہے, اور اس میں اللہ رب العالمین نے ان چیزوں کی کرنے کی آپ کو اجازت دی ہے, لیکن اس میں کیا ہے, ان چیزوں کو آپ واسطہ اور ذریعہ بنائیں گے کس طرف, اللہ سے ملاقات کے لیے, اللہ رب العالمین سے ملنے کے لیے, قیامت کی حقیقت اور تصور کے لیے, اور اللہ کی یاد میں مزید منہمک اور مستغرق ہونے کے لیے آپ اس کا حوالہ بنائیں گے, اس لیے کہ آپ کی طبیعت کے اندر اللہ رب العالمین نے یہ تمام تر خواہشات کو ودیت کر دیا ہے, اس کو ریلیز کرنے کے لیے تمام چیزیں رکھی گئی ہیں, اور یہ ریلیز کر کے انہی کے نہیں ہونا ہے, بلکہ منزل جو اصل ہے اس طرف اس کے ذریعے بڑھنا ہے, تاکہ وہ ایک جو توانا جسم ہے وہ زیادہ ایک کنسنٹریٹ کر سکتا ہے, اس لیے اس کو آپ اجازت دے رہے ہیں. تیراکی تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا ہمیں سنت بھی ہے, فرمان بھی ملتا ہے کہ اپنے بچوں کو تیراکی سکھاؤ, اور آج میڈیکل سائنس بھی مان رہی ہے کہ اس سے اچھی ایکسرسائز اور کوئی نہیں. کچھ اور بھی اسپورٹس تھے جو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم خود اس میں حصہ لیا کرتے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے, قرآن حکیم میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے جہاں سورہ یوسف میں حضرت یوسف علیہ السلام اور ان کے بھائیوں کا تذکرہ فرمایا,
تو اس جملے کو اللہ رب العزت نے یوں ارشاد فرمایا کہ انہوں نے کہا کہ ارسل معنا غدن یرتع و یلعب, کہ آپ یوسف علیہ السلام کو ہمارے ساتھ بھیج دیجئے کہ وہ ہمارے ساتھ جب نکلیں گے تو وہ پھل اور فروٹ بھی کھائیں گے اور اس کے ساتھ ساتھ وہ کھیلیں گے بھی. ٹھیک ہے, تو حضرت یعقوب علیہ السلام نے اپنے بھائیوں کے ساتھ, ان کے بھائیوں کے ساتھ یوسف علیہ السلام کو روانہ کر دیا. ٹھیک ہے, تو مفسرین نے لکھا ہے کہ اس سے یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ حضرت یوسف علیہ السلام نے بھی کھیل کھیلا اور یعقوب علیہ السلام نے ان کو کھیلنے کے لیے اجازت دی, تو گویا کہ کھیلنا یہ ایک ایسا عمل ہے جو اللہ رب العزت کی طرف سے جائز کیا گیا ہے. جہاں تک حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانہ مبارک میں کھیل کی مختلف اقسام کا تعلق ہے, تو تیراکی اور گھڑ سواری کے علاوہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم باقاعدہ ریس لگانا, اس کا کھیل بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود بھی کھیلا, یہاں تک کہ صحابہ کرام کی باقاعدہ دوڑ لگوائی جاتی تھی. پھر حضرت سیدتنا عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کے ساتھ خود آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دوڑ لگائی, اور پھر اس کے علاوہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کے ساتھ کشتی, ریسلنگ جس کو آپ کہتے ہیں, کشتی کا عمل بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کے ساتھ کیا کرتے تھے. لیکن ان تمام تر کھیلوں میں بنیادی طور پر جو مقصد ہے وہ یہی ہے کہ جس سے جسمانی صحت ملتی ہو, ذہنی تازگی ملتی ہو, اور انسان اللہ تبارک و تعالیٰ کے ذکر سے غفلت کی طرف نہ چلا جائے. کیونکہ دو لفظ ہیں, ایک لہو استعمال ہوتا ہے, ایک لائیو استعمال ہوتا ہے. ٹھیک ہے, تو لہو کے اندر وہ ہے کہ جب انسان کسی کام میں اتنا منہمک ہو جائے کہ وہ اللہ کے ذکر سے غافل ہونے لگے, ٹھیک, تو پھر اس کی مذمت کی جائے گی. اور باقی وہ شرائط ہیں جو مفتی صاحب نے بیان فرمائی ہیں, ان کو ملحوظ رکھ کر آپ جس طرح کا کھیل کھیلنا چاہیں کھیلیں, بشرطے کہ وہ کھیل نہ ہو جن کی ممانعت احادیث میں ذکر ہو چکی ہے. دنیا کی زندگی تو صرف کھیل اور تماشا ہے. آیت شروع ہو رہی ہے سورۃ الحدید جس کی تلاوت ہوئی, کھیل اور تماشا ہے, یہ کس طرف اشارہ ہے؟ اسپورٹس کی بات ہو رہی ہے یا کھیل تماشا کا کچھ اور معنی ہے؟ نہیں, اصل میں اس میں اشارہ اس طرف کرنا مقصود ہے کہ عموماً کھیل اور تماشے غفلت کا سبب بنتے ہیں. ٹھیک, انسان اس میں اتنا منہمک ہو جاتا ہے کہ بہت سے ضروری کام وہ چھوڑ بیٹھتا ہے. تو اس کو پھر اللہ تعالیٰ نے کھیل کود سے تشبیہ دی ہے کہ دنیا بالکل ایسی ہے کہ جب انسان اس کی طرف تھوڑا سا بھی مشغول ہوتا ہے تو یہ اس کو اپنی طرف کھینچ لیتی ہے. اور انسان اگر اس سے کوئی اخذ کر کے اگر یہ کہے جی اللہ تعالیٰ خود فرما رہا ہے کھیل اور تماشا, تو کھیل رہے ہیں ہم. جی ہاں, تو کھیل رہے ہیں لوگ, تو اور اخذ بھی کر رہے ہیں. تو نئے نئے اسکالر ایسے پیدا ہو گئے کہ ہر چیز حکم کو باقاعدہ حکم سمجھ کر. جی ہاں, یہ ایسے بہرحال اس میں کوئی ایسا اشارہ نہیں ہے, مطلب کھیل کود کی اجازت کے لیے اس پہ اس سے استدلال وہی کرے گا جو واقعی اسکالر ہی ہوگا. اچھا ہاں, بس وہی کرے گا, باقی یہ کہ جو اس کو کرنے دیں, ہاں اس کو کرنے ہی دیں, وہ آپ کی سنے گا بھی نہیں. لیکن اس میں اشارہ وہی غفلت کی طرف ہے کہ دنیا واقعی ہمیں اپنی طرف, دنیا دیکھیں نام ہی اس چیز کا, ایک تو ہم یہ ورلڈ کہتے ہیں نا, یہ پہاڑ یہ اس کو کہتے ہیں دنیا. جی ہاں جی ہاں, شرعی لحاظ سے دنیا ہے ہی اس چیز کا نام کہ ہر وہ چیز جو اللہ تعالیٰ کی یاد سے غافل کر دے. اب اگر وہ بیوی بچے ہیں تو وہ بھی دنیا ہے, مال و متاع ہے وہ بھی دنیا ہے. اگر تعلیم ہمیں اللہ کی یاد سے غافل کر رہی ہے, دنیا بھی تعلیم, حتیٰ کہ دینی تعلیم کو بھی اگر انسان دنیا حاصل یعنی مال و متاع حاصل کرنے کے لیے استعمال کرے تو یہ بھی پھر دین نہیں کہلائے گا, یہ بھی دنیا کہلائے گی. ٹھیک ہے, تو یہ دنیا کی ہے. تو بہرحال نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور مبارکہ میں صحابہ کرام علیہ رضوان نے, خود سرکار نے اس طرح سرکار نے کھیلوں کی اجازت مرحمت فرمائی. ٹھیک ہے, لیکن اس میں تھوڑی سی میں حضرت کی بات کی وہ وضاحت عرض کر دوں کہ وہ جو سرکار نے سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ دوڑ لگائی, یہ کوئی معاذ اللہ ایسا نہیں تھا کہ لوگوں کے سامنے, وہ تنہائی کے اندر تھا, یہ ضرور تھوڑا سا ملحوظ رہے. کرکٹ, ہاکی, فٹ بال, یہ وہ گیمز ہیں کہ جس سے جسم توانا رہتا ہے اور اسے کھیلنے کے لیے آپ جتنا آپ کا لیول مزید پروفیشنل ہوتا چلا جائے گا, اس میں آپ کے جسم کی توانائی, طاقت اور فٹنس جو ہے نا وہ بہت امپورٹنٹ ہوتی چلی جائے گی. تو ایسے گیمز کھیلنا ٹھیک ہے؟ دیکھیں, ایک وقفے کے بعد اس پر گفتگو کرتے ہیں اس یقین کے ساتھ. آپ کہیں سحری سے قوت حاصل کرو. حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما بیان کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا, روزہ رکھنے کے لیے سحری کھا کر قوت حاصل کرو اور دن یعنی دوپہر کے وقت آرام قیلولہ کر کے عبادت کے لیے طاقت حاصل کرو. پروگرام دیکھ رہے ہیں رحمت سحر تسیم صابری کے ساتھ. کرکٹ, ہاکی, فٹ بال ٹھیک ہے, کھیلنا چاہیے. دیکھیں اس میں دو جہتیں ہیں, ایک تو یہ کہ یہ کھیل اب باقاعدہ پروفیشنل طور پہ کھیلے جا رہے ہیں, اس کو ایک آدمی نے اپنا ذریعہ آمدنی بنا لیا ہے. جی ہاں,
उस एतबार से अगर वो उसमें नमाज़ों वगैरह की पाबंदी का लिहाज करे, रोज़े जैसे रमज़ान है रोज़ों का लिहाज करे, तो जैसे दीगर चीज़ें कसब के लिए इंसान इख्तियार करता है, ये भी एक ज़रिया मुआश हो सकता है। ठीक है, तो इसमें तो फिर ये कोई कलाम ही नहीं है कि वो ज़रिया मुआश बना लेता है उसको और बाकी कोई दाद का लिहाज करता है तो इजाज़त होनी चाहिए। ठीक है। एक आम शख्स जब इसको खेलता है तो चूंकि वो ज़रिया मुआश तो नहीं, वो तफरीह तबाह के लिए खेलता है। या जिस्म की अपनी एक उसके लिए खेलता है। जी हाँ, ये तो मेरे ख्याल में क्रिकेट जैसा पूरे दिन में चल रहा है हाँ। या कई कई घंटे खेल रहे हैं तो शायद ये चीज़ तो पेश नज़र नहीं होती, उमूमन तफरीह तबाह होती है। ठीक है यार, मज़ा आएगा, चलो रमज़ान की रात में टेप फुटबॉल का वो हाँ टेप बॉल का मैच खेल लेते हैं। इसमें फिर वही सूरत हाल होती है कि अगर इसमें लोगों की नींदें खराब हो रही हैं, शोर शराबा है, लड़ाई झगड़ा हो रहा है, गालम गलोच हो रही है, गाने भी चल रहे हैं, रिकॉर्डिंग चल रही है, और उसकी वजह से फिर रोज़ों पर फ़र्क हो रहा है, बाज़ों का दिन के अंदर मैच रखते हैं और रोज़े पूरे करना मुश्किल हो जाते हैं, तो इस किस्म के अगर कोई मामलात हो रहे हैं तो फिर इसको हम नाजायज़ कहेंगे। अगर कभी कभार कोई इंसान खेल लेता है और वो सोच भी जैसे शाह साहब ने फरमाया अच्छी हो, तफरीह तबाह के साथ साथ जिस्मानी कुव्वत का हुसूल भी मकसूद हो, तो फिर इजाजत हो सकती तो है, मतलब फिर खेल सकता है। तो फिर फिर टीवी की टीम बना ली जाए। बिल्कुल, इसमें तो कोई आप भी खेलेंगे, शाह साहब को कप्तान बना दें, अल्लामा लियाकत फास्ट बॉलर होंगे उसमें मुफ्ती वो विकेट कीपर बना दें तो कलाम शामिल करते हैं। महमूद हसन अशफी हमारे साथ हैं, बिस्मिल्लाह। रमजान मुबारक का महीना है और तमाम मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु की ख्वाहिश होती है कि रमज़ान का महीना जो है वो मदीना मुनव्वरा में गुजारें, बसर करें। इसी हवाले से एक ख्वाहिश का इजहार इकबाल अजीम के कलाम से पेश कर रहा हूँ, दुरूद शरीफ पढ़ लीजिए। और ये
माशाल्लाह माशाल्लाह बहुत खूब। क्रिकेट और हॉकी फुटबॉल जिस तरह क़िबला मुफ्ती साहब ने फरमाया कि उसे इस लिहाज से कि वो तफरीह तबाह, लेकिन उसमें किसी की मुखालफत किसी शरी उसूल की शरी काम की इबादत में कोई मुखल ना हो रही, वो ठीक है। देखने के लिए क्या हुक्म है? औरतें कहती हैं जी जिस दिन क्रिकेट का मैच लग जाए उस दिन तो हमारे शौहर हैं भाई हैं बच्चे हैं वो कोई काम ही नहीं करते हैं, सारा दिन जनाब मैच देख रहे हैं, ये ठीक है? इसमें भी वही शर्तें आयद होंगी जो क़िबला मुफ्ती साहब ने जिक्र फरमाई, देख सकते हैं नहीं जो शर्तें आई शर्तों के शर्तों के एतबार से ठीक है, ठीक है ना। एक बात यह है कि उसको एक तफरी का जरिया बनाना ठीक है, ये तो जायज नहीं है ठीक है। उसमें नमाजें जाया होती हैं, उसमें बेरखबती बहुत आती है एक ठीक है, फिर गैर महरम को देखने का मसला ये एक अलग खड़ा हो जाता है ठीक है। फिर उनके जो लिबास है तो उसमें से अगर फुटबॉल वगैरह तो जाहिर से देखें उसमें सितर वाजे होता है, ये चीजें आ जाती है ठीक है। और उसमें सबसे बड़ी बात जो है कि ये ऐसी चीज है कि जिससे अगर बेतवज्जोही फराइज में गफलत और पर्दे के मामलात वो तमाम चीजें अगर सामने आकर खड़ी होंगी तो उसमें जवाज का फतवा तो कोई नहीं दे सकता ठीक है। मुफ्ती साहब ने जहां पर ये फरमाया कि जनाब वो एक शोभा यानी इस एतबार से बन गया कि मिसल नौकरी के है तो उसमें भी आपने वही शर्तें जिक्र फरमाई जो वहां पर मौजूद, जो वहां पर देखने की शर्तें मौजूद खेलने की शर्तें मौजूद हैं वो इस एतबार से देखने की शर्तें मौजूद हैं है। और उसमें बुनियाद और मकसूद जो है वो अल्लाह रब्बुल आलमीन का हक है, वो तमाम फराइज आखिरत से गफलत नहीं होनी चाहिए ऐसे मामलात में, और फिर अल्लाह रब्बुल आलमीन की जात ने जो अहकाम फर्ज फरमाए उनकी पाबंदी होनी चाहिए ठीक है। इस एतबार से उमूमन ये होती नहीं है ठीक है, तो हम खुला इसकी इजाजत नहीं दे सकते कि जनाब जो कि इस तरह है। एक बात दुआ कराना, शाह साहब दुआ करें मैच जीत जाए आज, ये ठीक है कराना दुआ? देखिए मैं तो उसका कायल नहीं हूं। अच्छा उसकी एक वजह यह भी है कि अगर आप ये देखें थोड़ी हम माशरे में थोड़ी तवज्जो डालें, मैं खेल का मुखालिफ नहीं हूं लेकिन उस एतबार से जहां तक शरीयत मुतहरा इसकी इजाजत देती है। अब आप देखें जब फुतुहात का सिलसिला चलना शुरू हो जाता है आपकी मस्जिदें खाली हो जाती हैं, आपके मोहल्लों में गाना बजाना ये सारे खुराफात, तो एक चीज की इजाजत देकर आप कितनी चीजों को का दरवाजा खोलते हैं ठीक है। नफ्से मसला पर गुफ्तगु और है क्योंकि जाहिर सी बात है दर्जनों प्रोग्राम यहां पर हो चुके हैं, तो उसूल तमाम चीजों को देखते हुए जो चीज बाईस से फितना होती है उसको रोकने की कोशिश की जाती है एक बात। और आप देखिए कि जिस वक्त हमारी टीम हार जाती है ठीक है, तो वो कौम दोबारा वो नौजवान मस्जिदों में भी नजर आते हैं, मदारिस भी नजर आते हैं, ये सारी चीजें वहां पर होती हैं। दफा करो इन लोगों को, ये और मैं यहाँ पर एक बात यर्ज करना चाह रहा हूँ, सबकी राय मुख्तलिफ होती है, मैंने अपनी राय दी है ठीक है। और दूसरी बात यह है कि ये जो दुनिया को लहब और लाइब कहा गया है उस पर बड़े प्यारा जुमला हजरत सूफिया ने जिक्र किया, हज़रत मखदूम समनानी रज़ी अल्लाह तआला ने लताइफ अशरफिया शरीफ में बड़ी प्यारी बात फरमाई, फरमाया कि देखें ये इसको यूं आप समझिए कि खेल तमाशा इसको कहा गया है, तो यकीनन खेल तमाशे के अंदर मुदाविमत नहीं होती है, हमेशगी नहीं होती, वो वक्ती थोड़ी देर के लिए होता है। इसको खेल तमाशा कहकर बताया गया कि दुनिया नापायदार है और आखिरत की तरफ तुमने बढ़ना है एक बात, और बड़ा वो दाना समझदार होता है कि अगर वो खेल खेलने देखने जाता भी है तो उमूमन खेल जो है वो सहराओं में मेले सहराओं में शहर से हटकर लगते हैं ठीक है। समझदार वो है जो वहां पर जाए और अंधेरा होने से पहले लौट कर आ जाए, और नादान वो है जो उसकी सिर्फ रंगीनियां रोशनियां देखते हुए कह के नहीं ये तो कभी खत्म नहीं होगा, और अचानक जब वो खेल खत्म हो जाता है तो रास्ते को लौटने के लिए उसके पास कोई सामान नहीं रहता। सही। तो फरमाइए दुनिया जो खेल तमाशा है उसमें ये चीज देखनी चाहिए कि तुम्हें लौट कर अपने रब की तरफ आना है। मैंने अखबार में ये बात पढ़ी इस मरतबा, हमारी ये पाकिस्तान की टीम अभी इस वक्त दौरे पर है वेस्ट इंडीज में और रमजान भी है तो रोजे रखते होंगे, बिल्कुल रोजे रखते होंगे, और हम ये बदगुमानी भी नहीं कर सकते कि नहीं रखते, लेकिन ये एक ऑफिशियल रिपोर्ट आई कि जिस दिन मैच होगा उस दिन तमाम खिलाड़ी रोज़ा नहीं रखेंगे, ये एक ऑफिशियली स्टेटमेंट आया उनका। इस पर अगर वो रोज़ा उस दिन नहीं होगा जिस तरह कहा कि ये चीज़ें छुट्टी नहीं चाहिए, उस दिन उनका खेलना कैसा और देखने वाले का देखना कैसा, एक वक्फे के बाद इस पर गुफ्तगू। अल्लाह जिसका सीना इस्लाम के लिए खोल देता है वो अल्लाह की तरफ से नूर पर होता है, ये कायदा है शरीयत का, कोई शय इस्लाम के मुख्तलिफ फिक्री एतकादी साइंसी और असली मौजूआत पर शेखुल इस्लाम डॉक्टर मोहम्मद ताहिरुल कादरी के खिताबात का सिलसिला रोजाना सिर्फ क्यू टी वी पर। अजीम खुश आमदेद, आप प्रोग्राम देख रहे हैं रहमत सहर तसीम साबरी के साथ। जिस तरह मुफ्ती साहब ने भी जिक्र किया कि अगर वो मुखिल हो रही हैं कुछ ऐसी चीज़ें, नमाज के औकात हैं या रोज़ा है या कोई ऐसी जो फ़राइज़ हैं आप पर, तो फिर वो जायज़ नहीं होगा। उस सूरत में एक तो होगा क्या, ठीक है, कितना गुनहगार। दूसरा अगर फ़र्ज़ करें कि कोई खेल रहा है और वो रोज़ा नहीं रख रहा है या नमाज नहीं पढ़ रहा, तो उसको देखने वाला उसी तरह फॉलो कर सकता है, वो गुनहगार तो नहीं होगा?
دیکھیے ایک بات تو یہ ہے کہ اگر انسان روزے کی حالت میں کوئی ایسا کام کرے جس سے اس کے اندر اتنا زوف پیدا ہو جائے کہ وہ روزہ رکھنے کی اہلیت نہ رکھ سکے, ٹھیک ہے, تو ایسا کام کرنے کی شریعت میں اجازت نہیں ہے. ٹھیک, تو لہٰذا یہ بات کسی طور پر جائز نہیں ہو سکتی کہ جس دن کرکٹ کا میچ ہو تو تمام ٹیم کے جو افراد ہیں وہ اس دن روزہ رکھنا جو ہے وہ چھوڑ دیں. لہٰذا یہ حرام کام ہوگا, ناجائز ہوگا. ٹھیک ہے, میں اس شاہ صاحب کی بات کے حوالے سے میں آپ کی بات کو کچھ آگے بڑھانا چاہتا ہوں. حضرت سیدتنا عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی موجودگی میں مسجد نبوی شریف میں جو حبشی تھے وہ ایک کھیل کھیل رہے تھے, اور وہ کھیل کیا تھا, وہ جنگی جو کرتب تھے آلات حرب سے وہ ایک کھیل دکھا رہے تھے. تو آپ رضی اللہ تعالی عنہ نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے گزارش کی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایک چادر اور ایک پردے میں ان حبشیوں کے کھیل کو دیکھا اور فرمایا کہ آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ کم عمر لڑکی کھیل کو کس طرح سے پسند کرتی ہوگی. لیکن جہاں تک ہمارے ہاں کرکٹ میچز کا تعلق ہے, ہاکی کے میچز کا تعلق ہے, یا ڈومیسٹک یا انٹرنیشنل لیول پر میچز کھیلے جاتے ہیں, تو میرا خیال یہ ہے کہ صحابہ کرام کے دور میں یا تابعین اور اتباع تابعین کے دور میں کبھی کھیل کو ایک انڈسٹری نہیں بنایا گیا. ٹھیک ہے, جس طرح سے بڑے پیمانے پر آج کل جوئے کھیلے جاتے ہیں, شرطیں لگائی جاتی ہیں, ایک پہلو نہیں ہے. شریعت میں ایک حکم کہلا, ایک طریقہ کہلاتا ہے جس کو سد الذرائع کہا جاتا ہے, کہ اگر کوئی چیز ایسی ہے جس کی وجہ سے بہت سارے گناہوں کے اندر لوگ مبتلا ہوتے چلے جا رہے ہوں تو آپ اس کو روکنے کی بھی کوشش کریں تاکہ وہ گناہوں کے جو ذرائع ہیں وہ ختم ہوتے چلے جائیں, وہ بند ہو جائیں. اب آپ ذرا سا اندازہ کیجئے یہ جو کرکٹ میچز ہوتے ہیں, اب ان کو شرعی حدود میں لانے کا تو کوئی اہتمام نہیں ہوتا. ٹھیک ہے, اب نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ ہمارے ہاں لہو و لائب کے اندر بھی لوگ شکار ہو رہے ہیں, نمازیں بھی قضا ہو رہی ہیں, روزے بھی چھوڑ رہے ہیں, والدین کی نافرمانی بھی ہو رہی ہے, اور پھر بہت بڑے پیمانے پر جوا بھی کھیلا جا رہا ہے, شرطیں بھی لگ رہی ہیں, اور جس طرح سے شاہ صاحب نے فرمایا کہ نمازوں کے اندر سے جو ہے وہ صفیں کی صفیں جو ہے وہ غائب ہو جاتی ہیں. تو لہٰذا اس بات کا خیال کرنا چاہیے کہ کھیلوں کو ایک انڈسٹری کے طور پر استعمال نہیں کیا جائے. ٹھیک ہے, جہاں تک اس بات کا تعلق ہے کہ ان کے لیے دعا کی جا سکتی ہے یا نہیں کی جا سکتی, تو میرا خیال یہ ہے کہ آپ دیکھیے کہ سورہ روم کے اندر اللہ رب العزت نے فرمایا کہ جب ایک طرف مشرکین تھے اور دوسری طرف عیسائیوں کی حکومت تھی, جب ان کی آپس میں جنگ ہوئی تو ان کی فتح کے بارے میں قرآن نے فرمایا کہ یوم اذن یفرح المؤمنون. اب عیسائیوں اور مشرکین کی جنگ کا باہم ہونا, اس میں کیا جائز ہے کیا ناجائز ہے, وہ جہاد ہے یا نہیں, اس سے ہمیں سروکار نہیں, لیکن کیونکہ اہل کتاب مشرکین کے مقابلے میں جیتے ہیں تو لہٰذا اہل ایمان کے اندر ایک فرحت کا جذبہ پیدا ہو رہا ہے. ٹھیک ہے, تو لہٰذا اگر کہیں ایسی کوئی صورتحال پیدا ہوتی ہے اور اہل ایمان خوشی کرتے ہیں, دیکھیے ایسی نہیں ہے, میں اس وجہ سے کہہ رہا ہوں کہ دوسری ٹیم میں بھی تو مسلمان ہو سکتے ہیں نا, دوسری ٹیمز میں بھی مسلمان ہیں, اور اگر انڈیا پاکستان کی بات ہو رہی تو انڈیا میں بہت سے مسلم ہیں. ٹھیک ہے, تو وہاں پر بھی تو مسلمان آئیڈیل بناتے ہیں. ٹھیک ہے, دیکھیے بعض چیز ایسی ہوتی ہیں جو کوئی ایک ملک ایسا نہیں ہے جہاں مسلمان نہ ہوں, تو وہ بھی اپنی ملک کی جیت کے لیے دعا کر رہے ہوں گے. جی, اس میں نے آپ سے عرض کی کہ اس میں کوئی شرن کوئی قباحت نہیں ہے کہ اگر کوئی اپنی جیتنے والے ٹیم کے لیے کوئی شخص دعا کرتا ہے, اور اس دعا کے پیش نظر اس کے سامنے بات یہ ہے کہ ہمیں ایک فرحت ملے گی, خوشی ملے گی. لیکن میں جس تناظر میں بات کر رہا ہوں وہ یہ کہ اگر کہیں ایک مسلمان ٹیم ہے اور ایک کافروں کی ٹیم کہیں کھیلنے میں مصروف ہے, تو اگر آپ ان تمام تر باتوں کے پیش نظر ان کی کامیابی کے لیے دعا کر دیں تو شرن اس میں کوئی مذائقہ نہیں ہوگا. ٹھیک, کیا کہتے ہیں مفتی صاحب آپ؟ دیکھیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ کوئی ایسا ملک نہیں ہے, یہ ملا لیجئے گا برائے کرم, کہ جس طرح کے باقاعدہ آئمہ مساجد کو جمعے کے دن اس بات کی پابند کرنا کہ جناب آپ جمعے کے دن یہ کریں, کفر اسلام کا مسئلہ بنا لیتے ہیں, یہ ذرا اس کو شامل کر کے آپ گفتگو. لیکن یہ بھی ذہن میں رکھیے گا کہ کوئی ایسا ملک نہیں جہاں مسلمان نہیں بستے, اور جو وہاں کے نیشنل ہو چکے ہیں وہ تو ظاہری بات آسٹریلیا ہے, ویسٹ انڈیز ہے, انڈیا ہے, انگلینڈ ہے, ساؤتھ افریقہ, سب جگہ مسلمان بستے ہیں, اور وہ اپنے ملک کی جیت کے لیے دعا کرتے ہیں اور کرنی بھی چاہیے انہیں. اب پہلی بات یہ کہ اس کو کفر و اسلام کے تناظر میں دیکھا ہی نہ جائے. میرے خیال میں کھیل ہے, اس کو کھیل رہنے دیں. یہ کوئی جنگ نہیں چل رہی ہے کہ جس میں ہم کفر و اسلام کو بنیاد بنا کر پھر دعا کے جواز یا عدم جواز پہ کلام کریں. دوسری بات یہ ہے کہ چونکہ ہر ایک اپنے وطن سے محبت کرتا ہے, اور وطن سے محبت یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کریمہ ہے. ٹھیک ہے, آپ مدینہ منورہ کہیں کبھی رہنے والا ہو, کہیں کبھی رہنے والا ہو, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے وطن سے مدینہ شریف سے بہت زیادہ محبت فرماتے تھے, حتیٰ کہ جب آپ کی سواری مدینہ کے قریب آتی تو آپ ایڑ لگاتے تھے اس کو اور تیز دوڑاتے تھے, اور آپ چاہتے تھے میں تیزی کے ساتھ مدینہ میں داخل ہو جاؤں. ٹھیک ہے,
تو اس کو اگر آپ دیکھ لیں تو یہ وطن سے محبت جو ہے یہ سرکار کی سنت قرار دی جائے اور آپ کا طریقہ قرار دیا جائے تو بیجا نہیں ہوگا. ٹھیک ہے. اگر کوئی اس جہت سے دعا کرتا ہے کہ بہرحال اگر کوئی ملک جیتتا ہے تو اس ملک کی ایک عزت بنتی ہے. ٹھیک. ورلڈ میں جب عزت بنتی ہے تو ایک شناخت بھی بنتی ہے, اور اس سے ملک کی معیشت پر اور دیگر چیزوں پر اچھے اثرات بھی مرتب ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. آج دیکھیں ہمارے ملک میں انٹرنیشنل کرکٹ نہیں ہو رہی, ہم بہت بڑا لاس فیس کر رہے ہیں. جی ہاں. جہاں پر ہو رہی ہے وہ اربوں روپے کے منافع حاصل کر رہے ہیں, جس کا افیکٹ عوام پہ پڑتا ہے. جی ہاں. عوام کو کاروبار ملتا ہے, رزق کے حلال ملتا ہے, سب کچھ ہوتا ہے. ٹھیک. تو لہٰذا اگر کوئی دیکھیں جہتیں مختلف ہوتی ہیں, اگر ایک کوئی لڑکا کہتا ہے جی دعا کریں میں امتحان میں پاس ہو جاؤں, اب میں سوچوں یہ تو فاسق و فاجر ہے, دعا کروں گا امتحان میں پاس ہو جائے گا, پاس ہو کے اس نے تو کرنا ہے کارنامے. ٹھیک. تو بھائی دعا ہی نہ کرو. تو وہ جو سائیڈ افیکٹ ہے وہ تو ہر چیز کے اندر ہو سکتے ہیں. ٹھیک. منفی چیزیں ہر چیز ہر جگہ ہو سکتی ہیں. اس جہت سے اگر پاکستان کے لیے دعا کی جائے کہ ہمارا ملک عزت پائے اور ملک کا نام ہو. میں تو بلکہ کہتا ہوں آپ پاکستان کی کہیں نہیں, مطلب اگر انڈیا کا کوئی رہنے والا مسلمان ہے اگر وہ انڈیا کے لیے دعا کرتا ہے جیت کے لیے, یا ساؤتھ افریقہ کا مسلمان ہے وہ ساؤتھ افریقہ کے لیے دعا کرتا ہے, ملک کے لیے دعا کرنے میں تو کوئی پرابلم نہیں ہے. جی ہاں. ہاں اگر اسلام یا اسلام کو بنیاد بنا کے کوئی اس کے خلاف دعا کرے تو وہ ایک بری چیز ہے, لیکن میرے خیال میں کرکٹ میں کوئی بھی اس کو بنیاد نہیں بنائے گا. ٹھیک ہے. اچھا, اب ایک بیچ میں ہماری آفر بات ہو رہی تھی, شاہ صاحب نے سے ارشاد فرمایا کہ بعض آئمہ کو مجبور کیا جاتا ہے کہ آپ جمعے کے اندر دعا کریں. جی کہ جی پاکستان کی ٹیم جیت جائے. یہ میرے خیال میں ایک مناسب طریقہ نہیں ہے. آئمہ کا اپنا ایک وقار ہوتا ہے, ان کی اپنی ایک تھنکنگ ہے, وہ اپنی ایک سوچ کے ساتھ عوام کو لے کے چلتے ہیں. جیسے شاہ صاحب نے فرمایا ان کے ذہن میں چونکہ بہت سارے سائیڈ افیکٹس ہیں اور یہ بہت اچھی سوچ ہے کہ کوئی تو ایسا ہو کہ جو اس کے منفی اثرات پر بھی توجہ کرے, مثبت پر کر رہے ہیں تو منفی پہ بھی کرے. ٹھیک. تو ان کا اپنا ایک وقار ہونا چاہیے, ان کو مجبور کرنا کہ جی آپ اجتماعی طور پہ دعا کریں یہ غیر مناسب ہے. ٹھیک. اپنے طور پہ کرنا چاہیں تو ٹھیک ہے, اس کی اچھی سوچ کے ساتھ اجازت ہوگی. کچھ گیمز ایسے ہیں جس میں انسانی جان کو نقصان کا اندیشہ ہے, یہاں تک کہ مر جانے کا اندیشہ ہے. کچھ ایسے کیسز بھی ہوئے ہیں, مطلب بل فائٹنگ ہے جس میں اسپین میں کھیلا جاتا ہے بہت زیادہ, پھر کو پیمائی ہے اس میں, باکسنگ ہے, مارشل آرٹ ہوا ابھی. جی ہاں بالکل, باکسنگ ہے, ریسلنگ ہے, کراٹے ہیں, یہ سب یہ ٹھیک ہیں. دیکھیے اس میں پہلی بات تو اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا کہ جان بوجھ کے اپنے ہاتھوں کو ہلاکت میں نہ ڈالو. ٹھیک. یہ تو قرآن کی نص موجود ہے. تو ایسا کام کہ جس میں جناب ہلاکت کا خدشہ ہے, تو اس سے کون سا آپ کے جو ہے کہ وہ دین اور آپ کے عقیدے اور آپ کے مذہب کو کوئی ترجیح مل رہی ہے, یا آپ سے کوئی آخرت کا جذبہ اس سے جاگ رہا ہے؟ اگر آپ کے کہیں میں پہاڑ پسلے جا رہا ہوں کہ جہاں موت مجھے یاد آئے گی تو گروں گا تو مر بھی سکتا ہوں, تو یہ بات کوئی معیار نہیں بنتی. نہیں, اگر کراٹے دیکھ رہا ہے اور باکسنگ سیکھتا ہے سیلف ڈیفنس کے لیے, کوئی راستے میں اگر مل گیا تو چیز ہے. جی ہاں, یہ الگ چیز, پنچ میں اڑا دوں گا. تو وہ الگ چیز ہے کہ جس طرح کے حالات, جس طرح کے دیکھیے نا کہ سیدہ ام ایمن رضی اللہ تعالیٰ عنہ دیگر ازواج مطہرات کے لیے یہ بات ملتی ہے کہ جب ابتدائی حالات مدینہ منورہ کے, یہ جس طرح کے غزوہ خندق کی صورت آپ دیکھیں, اس وقت بہت بڑا دخل تھا کہ یہود وہاں پر نفوذ کریں گے, تو باقاعدہ ازواج مطہرات اور مسلمان خواتین اپنے تکیوں کے نیچے خنجر رکھ کر سویا کرتی تھیں. ٹھیک ہے. تو ڈیفینس تو ایک الگ چیز ہے. ٹھیک ہے. لیکن اس میں جو آپ صراحتاً یہ پوچھ رہے ہیں کہ جس میں جناب مر جانے کا اندیشہ ہے, تو اس کی اجازت تو نہیں دی جا سکتی, نس موجود ہے آگے کہ جان بوجھ کے اپنے ہاتھوں کو ہلاکت کے اندر جو بل فائٹنگ وغیرہ ہے وہ تو خطرناک. بالکل. ایک مختصر سا وقفہ, وقفے کے بعد لوٹتے ہیں اس یقین کے ساتھ آپ کہیں نہیں جائیں گے. صلی وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق. حسن ظن حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, اللہ تبارک و تعالی فرماتا ہے میں اپنے بندے کے گمان کے ساتھ ہوتا ہوں جو وہ میرے بارے میں رکھتا ہے, اور میں اس کے ساتھ ہوتا ہوں جب وہ مجھے پکارتا ہے. ناظرین خوش آمدید, آپ پروگرام دیکھ رہے ہیں رحمت سحر تسیم صابری کے ساتھ. علامہ صاحب, سنوکر ہے, بلیئرڈ ہے یا ٹیبل ٹینس ہے, اس میں تو کسی حد تک بہت زیادہ فٹنس بھی چاہیے, اور ایسے جو انڈور گیمز ہیں کچھ میں جسمانی, اب جس طرح بیڈمنٹن ہے, اسکواش ہے, اس میں بہت زیادہ جو ہے نا آپ کو اسکل بھی چاہیے اور جسمانی فٹنس بھی چاہیے. تو یہ گیمز کھیلنا یا جس میں صرف اسکل چاہیے ہیں, سنوکر ہے, بلیئرڈ ہے, ٹھیک ہے وہ؟ دیکھیے بات یہی ہے کہ شرعی طور پر کھیل کا کھیلنا مباح ہے, جائز ہے, لیکن اگر اس کے اندر کچھ ایسی چیزیں شامل ہو جائیں کہ جو غیر شرعی ہیں یا غیر شرعی معاملات کی طرف لے جانے والی ہیں, تو پھر وہ تمام کے تمام کھیل ناجائز ہو جاتے ہیں.
اب جیسے مثال کے طور پر پتنگ اڑانے کا بھی یہ کھیل ہے اور پتنگ کی قاتل ڈور بعض اوقات ننے ننے معصوم بچوں کی گردن کو تن سے جدا کرنے میں بھی کام آتی ہے تو لہٰذا اس قسم کے وہ تمام کھیل کہتے ہیں جی ہماری تو ثقافت ہے وہ جی دیکھیے ثقافت ایسی ثقافت کا کیا کرنا ہے کہ جس سے انسانوں کی جان چلی جائے قرآن نے خود کہا کہ ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة اپنے ہاتھوں سے اپنے آپ کو ہلاکت میں نہ ڈالو اور خود کسی اور کو بھی قتل نہ کرو علامہ صاحب آپ کو کیا پرابلم ہے سال میں ایک ایونٹ آتا ہے بیچاروں کا جس میں ہلا گلا ہوتا ہے ثقافت ہے اس میں جناب میلے لگتے ہیں ہزاروں کو روزگار بھی ملتا ہے وہ بھی خراب ہوا اور جو ایک مطلب ایونٹس ہو رہے ہیں کھانا پینا ہلا گلا ہفتہ بسنت بہار منایا جاتا ہے کہتے ہیں جی مولوی منع کرتے ہیں دیکھیے ایسی ثقافت یا کوئی ایسا تہذیبی تہوار جس میں لوگوں کی جان مال عزت آبرو محفوظ نہ رہ سکے اسلامی اصولوں کو پامال کیا جا رہا ہو شریعت کی تعلیمات کی دھجیاں بکھیری جا رہی ہوں تو ایسی کسی تہذیبی تہوار کی تو کسی طور پر اجازت نہیں دی جا سکتی اب ہمارے یہاں ایک دفعہ میں ایک پروگرام میں نے دیکھا کہ کہا جا رہا تھا کہ جناب اگر پتنگ کی ڈور سے کسی کی گردن کٹتی ہے تو اس کو چاہیے کہ وہ ہیلمٹ پہن کر گھومے تو آپ بتائیے کہ کیا تمام مرد اور تمام عورتیں اور تمام بچے جو ہے وہ اس دن ہیلمٹ پہن کے گھومے اور کیا پاکستانی حکومت ان تمام لوگوں کو وہ ہیلمٹ فراہم کرے گی تو لہٰذا ایسا کیوں نہیں ہوتا کہ آپ ایسے کھیل کو ہی ختم کر دیں یا بند کر دیں کہ جو آپ کی اپنی جان کے اوپر بھی ایک مصیبت بنا ہوا ہے اور دوسروں کی جان بھی لے سکتا ہے تو لہٰذا ایسے کسی کھیل کی اجازت نہیں ہو سکتی یہ تو لے کر روڈ آپ بند کرتے ہیں سارے معاملات کرتے ہیں اپنی جان کی حفاظت کے لیے کرتے ہیں ٹھیک ہے کوئی درمیان میں کوئی داخل نہ ہو جائے ٹھیک ہے آپ کرتے ہیں تو اگر یہ آپ کر رہے ہیں پہلی بات تو اجازت نہیں ہے اگر اس کی اگر قانونی سطح پر بھی اس کی تائید کی جاتی ہے تو ان کو لے جائیں کسی صحرا کے اندر سارے جو ہے کہ وہ اس طرف وہ کام کرتے ہیں جی میں یہ عرض کرنے لگا تھا کہ اگر اس طرح کر لیا جائے کہ لوگ بازی نہیں آ رہے پہلی بات تو یہ کہ لوگوں کی اصلاح ضروری ہے اگر وہ اصلاح قبول نہیں کر رہے تو پھر شریعت بھی بعض اوقات اس طرح کرتی ہے کہ اس معاملے میں کچھ ترمیم پیدا کر دیتی ہے کچھ تبدیلی پیدا کر دیتی ہے تاکہ اس کی ہلاکت کم سے کم ہو جائے ٹھیک ہے تو لہٰذا اگر ان کو آؤٹ آف سٹی بھیج دیا جائے اور اس میں کچھ پابندیاں لگا دی جائیں کہ ڈور اس قسم کی استعمال کرنی ہے اور یہ اس کے قیودات اور رولز ہیں اور وہاں پر وہ کریں اور پھر اس میں بھی مرد و عورتوں کے اختلاط کی پابندی ہونی چاہیے سب کچھ تو پھر بھی چلے کوئی گنجائش نکل سکتی ہے لیکن بہرحال اس قسم کی چیزوں میں جیسے حضرت نے ارشاد فرمایا کہ آدمی گناہ سے بچ نہیں سکتا ٹھیک خطائیں ہو جاتی ہیں ٹھیک ایک کالر شامل کرتے ہیں السلام علیکم السلام علیکم جی وعلیکم السلام جی کون صاحب اور کہاں سے بات کر رہے ہیں سلیم بھائی آصف شیخ بات کر رہا ہوں لالا مسا سے جی کیسے ہیں آپ خیریت سے ہیں مجھے ایک دوست کل پرسوں پوچھ رہے تھے کہ ہمارے شیخ صاحب سے ذرا پوچھ لیجیے گا کہ آپ کے پاس ایسا کون سا فارمولا ہے وہ کہتے ہیں جی ہم تو کئی سال گزر گئے کال نہیں ملتی شیخ صاحب کی ہر دوسرے دن کیسے کال مل جاتی ہے میں جناب ایک تو اللہ کا شکر ہے اللہ تعالیٰ کی کرم نوازی ہے جی جی اور کچھ میرا جذبہ بھی اس طرح سے ہے کہ میں تب تک سکون سے بیٹھتا نہیں ہوں جب تک میری کال نہ مل جائے اچھا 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 یہ جب تک پروگرام ختم نہ ہو جائے ٹھیک ٹھیک چلے تو سوال تھا آج کا میرا کہ اگر ایک خاتون آؤٹ آف کنٹری رہتی ہیں اور ان کا آدھا زیور ان کے پاس ہے اور آدھا زیور پاکستان میں ہے تو زکات دیتے وقت وہ دونوں جگہ کا جو زیور ہے وہ ایک ہی جگہ پہ ان کو اکاؤنٹ کرنا پڑے گا ٹھیک ہے اور دوسرا سوال یہ ہے کہ اگر ایک تولے کے اوپر آج کل کے جیسے موجودہ ریٹ کے مطابق ایک تولے کے اوپر کتنا ریٹ کتنی زکات بنتی ہے ٹھیک ہے بالکل ایک تولے کے حساب سے ٹھیک ہے بالکل آپ کو بتا دیں جی مفتی صاحب جی دیکھیں یہ اصل میں مال کا ملکیت میں ہونا ضروری ہے اس کے پاس موجود ہونا ضروری نہیں ہے تو اگر آدھا یہاں ہے آدھا وہاں ہے اور ملکیت ثابت ہے تو پورے سونے کے اوپر زکوٰۃ دیں گی دوسری بات یہ کہ ایک تولہ پہ تو ویسے زکوٰۃ نہیں بنتی ہے 7.5 تولہ پہ زکوٰۃ بنتی ہے اگر وہ کہنے کا مطلب یہ کہ ایک تولہ پہ کتنی بنتی ہے تو بہرحال اس کا آسان سا اصول یہ ہے کہ آپ ایک تولہ کے جو ریٹ چل رہا ہے وہ پہلے نکلوا لیں موجودہ قیمت اس کا پھر 2.5% زکوٰۃ دیں ٹھیک ہے اور ایک کالر ہمارے ساتھ اور ہیں السلام علیکم عبد الحفیظ صاحب ہلو السلام علیکم وعلیکم السلام عبد الحفیظ صاحب کیسے ہیں آپ ٹھیک ہیں میں دعا چاہیے آپ کی کرم ہے آپ کا زمانہ سے آپ کا پروگرام دیکھ رہے ہیں جب تک کیو ٹی وی چالو ہوا ہے علی گڑھ مطلب آپ کا علی گڑھ سے ہیں آپ اور آپ جی علی گڑھ سے بول رہے ہیں یو پی سے اچھا اچھا ماشاءاللہ بس دعائیں آپ کی جی ہلو جی جی فرمائیے ہمارا سوال ہے جو ہم بینک میں پیسہ رہتا ہے ہمارا اس کا جو پیسہ بڑھتا ہے اس کا جو پیسے کا جو ہوتا ہے تو اس کو مسجد کے باتھ روم میں لگا سکتے ہیں ٹھیک ہے بالکل آپ کو بتاتے ہیں جی مفتی صاحب
जी ये फुकाहा ने फरमाया कि अगर कोई ऐसा बैंक है जिसकी मैनेजमेंट में कोई मुसलमान ना हो और उसमें किसी मुसलमान के शेयर भी ना हो, उसमें अगर वो गैर मुस्लिम आपके सेविंग अकाउंट में रखे हुए पैसे पर कुछ प्रॉफिट अपने तौर पे दे रहा है, तो अगर मुसलमान उसको सूद की नीयत से ना ले बल्कि इस कसदो इरादे से ले कि ये काफिर का माल है, वो अपनी मर्जी से मुझे दे रहा है, मेरे लिए माल मुबाह है, तो इसकी बिल्कुल गुंजाइश निकल सकती है। ठीक है। और वो माल बिल्कुल तय्यब है, उलमा ने फरमाया कि बिल्कुल तय्यब है, ये नहीं कि उसको बाथरूम में ही लगाना कोई जरूरी है, उस किस्म के माल को आप जिस काम में चाहे इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर अच्छा ये है कि हज या उम्रे वगैरह के जैसे काम में ना करें कि फिर भी थोड़ा सा एक दिल में शुबा सा होता है, लेकिन उसको बाकी दीगर तमाम कामों में इस्तेमाल किया जा सकता है। ठीक। नाजिया रशीद हैं कराची से, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम तस्लीम भाई। वालेकुम अस्सलाम जी, कैसी हैं आप? ठीक हैं। पहला सवाल ये है जी, जी। कि अगर कोई, मैंने एक जगह ये पढ़ा था कि अगर कोई शरई सफर के दौरान रोजा रखकर तोड़ दे तो उसका कफारा भी होता है कजा के साथ साथ, तो मुझे ये बात तो मतलब थोड़ी समझ में नहीं आ रही, मुफ्ता वजाहत से बयान फरमा दें कि जब रोजा छोड़ने की रियायत है सफर में तो फिर इसका कफारा किस वजह से होगा। ठीक है। दूसरा सवाल ये है कि मैंने ये सुना है कि दौरान एतिकाफ ना साबुन इस्तेमाल करना चाहिए ना ही टूथपेस्ट, क्या ये बात सही है? ठीक है, बिल्कुल आपको जी जी मुफ्ती साहब। जी हाँ, देखें शरई जब सफर इंसार कर रहा है तो उसमें रोजा छोड़ने की इजाजत अल्लाह ताला की तरफ से है, तो लिहाजा उसके तोड़ने पर कफारा होगा कि नहीं होगा इसका भी, इसके लिए भी हुक्म अल्लाह ताला का ही मालूम करना पड़ेगा, अपना कयास नहीं कर सकते हैं। ठीक है। तो लिहाजा उस पर कजा भी है और कफारा भी, अगर आमदन जानबूझ के तोड़ा होगा बगैर किसी शरई उजर के तोड़ेंगे तो कजा और कफारा है, सफर इस तरह में रुकावट नहीं बनेगा। ठीक है। और मोतकिफ के लिए अब तो असल में इस किस्म के फतावा भी आ गए हैं कि मोतकिफ अगर फिनाए मस्जिद में चला जाए बिला किसी उजर के भी तो उसका एतिकाफ नहीं टूटता। अगर कोई इस किस्म के उलमा को फॉलो कर रहा है तो उसके लिए तो टूथपेस्ट करना, साबुन इस्तेमाल करना, हद तक वॉशरूम में जाकर ठंडक के लिए गुसल करना भी जायज है। ठीक। और अगर कोई वो साबिका जो फतवा था जिसपे चला जा रहा है कि फिनाए मस्जिद में बिला जरूरत भी अगर मोतकिफ जाएगा तो एतिकाफ टूट जाएगा, उसे फिर ये साबुन वगैरह तमाम चीजें जो बिला जरूरत या जायद इस्तेमाल की जाती है उन चीजों से इज्तिनाब करना होगा वरना उसका एतिकाफ। आपकी राय क्या है? मतलब मेरी राय तो यही है कि मैं ये अर्ज करता हूँ कि बिला जरूरत वो फिनाए मस्जिद में जा सकता है, क्योंकि बड़े बड़े मुहक्किकीन ने बशमूल आला हजरत इमाम अहले सुन्नत ने फिनाए मस्जिद को मोतकिफ के लिए हुक्म मस्जिद में रखा है। ठीक है। लेकिन ये मैं इसके शदीद मुखालिफ हूँ कि उसको जाए एतिकाफ ही बना लिया जाए। ठीक। बाज लोगों ने उसमें डेरे डाल लिए अपनी सहूलत और आसानी के लिए, तो जो मस्जिद के अंदर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत थी कि एतिकाफ मस्जिद के अंदर किया जाए, वो मकसद भी नजर नहीं आता, फौत हो जाता है और रूहानियत में भी कमी आती है। ठीक। एक कॉलर और हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। जी कौन और कहाँ से बात कर रही हैं? जी तस्नीम भाई, आपका प्रोग्राम बहुत अच्छा है, मैं जेलम से बात कर रही हूँ मारिया। जी मेरी बहन, दो सवाल पूछने थे। एक सवाल ये पूछना था कि अगर बंदा साहब इंसाफ नहीं है और वालिदा आपकी बेवा है तो क्या उनको सदका खैरात वगैरह दे सकते हैं? ठीक है। और दूसरा सवाल ये पूछना था कि जो नमाज बंदा उजर कोई किसी वजह से किसी उजर की वजह से बैठ के पढ़ता है तो उससे क्या सवाब की सवाब में कमी वगैरह हो जाती है? और है। एक सवाल ये पूछना था कि ख्वाब में ना अगर कोई आपको मिलता है इस तरह के, मेरी वालदा ना उनको अब्बू मेरे ख्वाब में मिले हैं तो उनकी डेथ हो चुकी है तकरीबन 14 साल पहले। अच्छा। तो वो मिले हैं तो उन्होंने कहा है अम्मी को, आपकी बाकी बात मैं नहीं सुन सका। एक कॉलर हमारे साथ और हैं। अस्सलाम वालेकुम आमिना। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी आमिना, क्या कैसी हैं आप? ठीक हैं अल्लाह का शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, आप लोग कैसे हैं? जी अल्लाह का करम। जी सवाल कीजिए। हेलो। जी सवाल कीजिए। मेरा पहला सवाल यह है मौलाना अकमल साहब से कि रोजा खोलने से पहले दुआ पढ़नी चाहिए या बाद में पढ़नी चाहिए जो रोजा खोलते हैं? ये तो मैंने उस दिन सही बात में बताई थी, नहीं सुना। चले अच्छा ठीक है जी। और दूसरा सवाल ये है कि अगर रोजे की अभी हमने नियत ना की हो तो और हमें उल्टी हो जाए तो क्या रोजा टूट जाएगा या उसको कायम करना है? किस वक्त, सुबह में या दिन में? नहीं हाँ, जैसे सुबह में ही, सुबह सहरी में ये जैसे उल्टी हो जाए। हाँ। अभी हमने नियत नहीं की है। ठीक है ठीक है, बिल्कुल आपको बताते हैं। जी मुफ्ती साहब। जी हाँ, देखिए उन्होंने कहा कि एक बेवा है और उनकी बच्ची या बच्चा है, कोई साहिब निसाब नहीं है, ज़कात दे सकते हैं तो बिल्कुल दे सकते हैं, इसमें कोई हर्ज नहीं है। अगर कोई उजर के सबब बैठ के नमाज पढ़ेगा मुकम्मल सवाब मिलेगा, इसमें आधा नहीं होता जो उजर के सबब बैठ के पढ़ते हैं। ठीक।
اور روزے کی دعا جیسے آپ نے صحیح بات میں شادی فرما دیا کہ پہلے کھجور کھائی جائے گی اس کے بعد دعا پڑھی جائے گی، ہمارے اس کا یہ مطلب نہیں ہے بلکہ یہ لے لیں کہ اس سے پہلے پڑھنا ہی کچھ نہیں ہے. جی جی بسم اللہ الرحمن الرحیم تو پڑھیں، دعا پڑھیں اس وقت کی قبولیت ہے. جی ہاں کوئی بھی دعائیں مانگے، لیکن یہ جو دعا ہم ٹی وی پہ دیکھتے ہیں اس کے لیے جو پوچھ رہے ہیں وہ بعد میں ہونی چاہیے. اور ومیٹنگ سے اگر از خود ہوتی ہے تو چاہے وہ سحری کے ٹائم میں ہو چاہے حالت روزہ میں ہو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. قے سے روزہ ٹوٹنے کے لیے تین شرطیں جمع ہوں گی تو ٹوٹے گا. نمبر ایک، روزہ یاد ہو. نمبر دو، ویمیٹنگ کے لیے الٹی کے لیے جان بوجھ کے کوئی عمل خاص طور پہ کیا گیا ہو. اچھا. اور نمبر تین، منہ بھر قے ہو. منہ بھر قے سے مراد وہ کہ جو بہت تیزی کے ساتھ آتی ہے اور بہت زیادہ مقدار میں آتی ہے جس کو روکنا عموماً پاسبل نہیں ہوتا. یہ تین شرطیں جمع ہوں گی تو روزہ ٹوٹے گا ورنہ نہیں. ٹھیک ہے، آج کا سوال نوٹ فرما لیجئے. وہ کون سے واحد صحابی ہیں جن کا نام قرآن مجید میں آیا ہے؟ وہ کون سے واحد صحابی ہیں جن کا نام قرآن مجید میں آیا ہے؟ حضرت زید بن حارثہ، حضرت ابو بکر صدیق یا حضرت علی؟ ان تینوں میں سے ایک جواب ٹھیک ہے. آپ میسج کے ذریعے اس مقابلے میں شریک ہو سکتے ہیں. میسج ٹائپ کرنے کا طریقہ ٹیلی ویژن اسکرین پر موجود ہے. جنون گارمنٹس کی جانب سے گفٹ ہیمپر آپ کے لیے پیش کیا جائے گا. ایک مختصر سا وقفہ، وقفے کے بعد لوٹتے ہیں اس یقین کے ساتھ، آپ کہیں نہیں جائیں. ناک مبارک. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مبارک ناک حسن اور تناسب کے ساتھ پتلی تھی. حضرت ہند بن ابی حالہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مبارک ناک اونچی تھی جس سے نور کی شعائیں پھوٹتی رہتی تھیں. ناظرین خوش آمدید، آپ پروگرام دیکھ رہے ہیں رحمت سحر تسیم صابری کے ساتھ، اور کلام شامل کرتے ہیں. محمود الحسن اشرفی ہمارے ساتھ تشریف فرما ہیں. جی بسم اللہ. سہارا سن کو وہ
ہے اور یا رحمت للعالمین بہت اچھا انتخاب ماشاءاللہ، بہت خوب بہت خوب. شاہ صاحب، لڈو، گراف، وہ جو ہوتا ہے شطرنج ہے، تاش ہے، یہ سب کی کیا شریعت اس حوالے سے کیا کہتے ہیں؟ دیکھیے، شطرنج کو ہمارے علماء نے مکروہ تحریمی بھی لکھا ہے اپنی کتابوں کے اندر، ہر لحاظ سے کسی بھی طرح کھیلی جائے. دیکھیے، اب جو صورتحال اس میں دی گئی ہے وہ تو تقریباً مفقود پائی جاتی کھیلنے والوں میں، اس کو تو ہم نہیں کہتے. ٹھیک ہے، منع ہے، نہیں کھیلنا چاہیے. ٹھیک ہے، اس میں غفلت بہت زیادہ طبیعت کے اندر آتی ہے، وہ بالکل ناجائز ہے اور جائز کو نہیں کہا جا سکتا. ٹھیک ہے. اور پھر دوسری بات ہے کہ وہ تمام تر شرائط آئے گی جو قبلہ مفتی صاحب نے ذکر کی، پہلے بھی ذکر کی گئی ہے. وہ فرائض ہیں آپ کے، آپ کے دیگر اذکار ہیں، آپ کے ساتھ دیگر حقوق جڑے ہوئے ہیں. پھر ہر وہ چیز جناب جو آپ کی طبیعت کے اندر ان خرافات کی اور اس کے دعائیات کو پیدا کریں اور لائے، یعنی جوئے کی جانب. اور یہ چیزیں وہ ہیں جو حسد پیدا کرتی ہیں. ٹھیک ہے. آپ دیکھیے کہ آپ، خدا نہ کرے آپ کے اگر دو بچے کھیل رہے ہوں تو آپ دیکھیں ان کے اندر حسد کی ایک فکر پیدا ہو جاتی ہے اور دونوں جھگڑا کرنا شروع کر جاتے ہیں. وہ فکر وہاں سے نمو ہوتی ہے اور زندگی کے ہر شعبے کے اندر وہ پھیل جاتی ہے. تو یہ حسد کا باعث بنتی ہے. تو لہٰذا یہ بہت بڑی خرابی ہے. اس کے علاوہ شطرنج ہے یا جناب لوڈو جس کو آپ کہہ رہے ہیں، ٹھیک ہے، تو اس میں حسد کا پہلو ہے، یہ تربیت کے حوالے سے ضرور آتا. اچھا. ہے اور یہ کہ نہیں ہونا چاہیے. دیکھیے، اس میں مقابلے کی فضا بن جاتی ہے. تو خیر میں مقابلے کی طرف ابھارا جائے نا، خیر کے جو امور ہیں اس طرف لا کر جو ہے کہ وہ رکھا جائے. ذہنی، اگر ان کو کہنے کے لیے کہ ذہنی ایکسرسائز کے لیے، ذہنی نشو و نما کے لیے، ذہن کو تیز کرنے کے لیے کہتے ہیں کہ یہ گیمز جو ہیں وہ اچھی ہیں، تو گیمز اگر ان کی تعلیم کے حوالے سے بن جائے، ٹھیک ہے، چاہے وہ مذہبی ہوں یا ان کی اسکول یا جس لائف میں بھی وہ ہیں، ان کی تعلیم اور نالج کے حوالے سے بن جائے تاکہ وہ ان کی ذہنی نشوما ہو اور اس کے پیچھے فکر بھی اچھی ہو نا. تاش کے لیے کیا کہیں گے؟ جو کارڈز کھیلے جاتے ہیں کئی قسموں کے، اس میں سنا ہے کہ کئی گیمز ہیں ان پتوں میں، تو کیا 52 بتایا مجھے، 52 گیمز ہیں، ٹھیک ہے. دیکھیے، شطرنج یا تاش کے حوالے سے ایک بنیادی بات یہ ہے کہ شطرنج کے بارے میں تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے براہ راست خود فرما دیا کہ جو شخص شطرنج کھیلے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی وہ رحمت سے دور ہے. ٹھیک. اور اگر اللہ رب العزت اپنے بندوں پر نظر رحمت فرماتا ہے تو شطرنج کھیلنے والوں پر نظر رحمت نہیں فرماتا. جہاں تک تاش کا تعلق ہے تو علماء تاش کو بھی شطرنج کے ساتھ ہی شمار کرتے ہیں اور تاش کھیلنے کو بھی مکروہ قرار دیا جاتا ہے. لیکن جہاں تک لیڈو کھیلنے کا تعلق ہے تو لیڈو جو ہے وہ جائز ہے کھیلنا. عام طور پر بچے یا لڑکیاں گھر میں یا والدین کے ساتھ کچھ دیر کے لیے وہ تفریح طبع کے لیے لیڈو وغیرہ کھیل لیتے ہیں، تو میرا خیال ہے لیڈو کھیلنے میں کوئی مذائقہ نہیں. ٹھیک ہے، لیکن تاش اگر ٹائم پاس کے لیے کھیلا جائے اس میں بھی مکروہ ہے؟ اس حوالے سے علماء نے کراہت کا جو ہے وہ ذکر کیا ہے. اس میں کوئی جوئے کا فیکٹر نہ ہو. دیکھیے، اگر جوا اور قمار وغیرہ اس میں ہو، شرط لگائی جائے، پھر تو وہ مکمل طور پر حرام ہوگا. ٹھیک ہے، لیکن عمومی طور پر کیونکہ تاش بھی غفلت کا سبب بنتا ہے اور یہ آہستہ آہستہ انسان کو جوئے کی طرف بھی لے جاتا ہے، تو اس لیے تاش کی ممانعت ہے. جوئے کے لیے خاص طور پہ جب یہ جس طرح کرکٹ میچز وغیرہ ہوتے ہیں، یہ تو جب میں کھیلتا تھا، میں نے بہت کرکٹ کھیلی ہے، اس وقت بھی یہ لڑکے کہتے تھے جی یہ رواج شروع ہو گیا تھا، اب بہت زیادہ ہو گیا. کہتے ہیں جی کوئی کھانے کی چیز ہم رکھ لیتے ہیں، جو ہار جائے گا وہ کھانا کھلائے گا، یہ کوئی شرط تھوڑی ہے، یہ کوئی جوا تھوڑی ہے. تو پھر ان سے پوچھ لیں جوئے کی تعریف، ان کے پیش نظر کیا ہے. کہتے جی کھانے کے لیے کر رہے ہیں، یہ کیسی، وہ جو ہار جائے گا وہ کھانا کھلائے گا. اصل میں جوئے کی تعریف یہی ہے کہ جانبین سے مال لگتا ہے اور جو جیت جاتا ہے وہ دوسرے کا کل یا بعض مال لے جاتا ہے اور فریق ثانی اپنے کل یا بعض مال سے محروم ہو جاتا ہے. تو اگر تو ایسا ہو کہ جیسے میں ہی آپ کو آفر کروں، میں جیتوں یا ہاروں میں آپ کو کھانا کھلاؤں گا، نو پرابلم. ٹھیک ہے،
یہ مسابقت ہوئی ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دور میں بھی اس طرح مقابلہ کروایا ہے. ٹھیک ہے, لیکن اگر جانبین سے جیسے اب یہ ٹیمیں ہوتی ہیں سب کا وہ کچھ پیسے لیتی ہیں, اس کا خاص نام تھا میرے ذہن سے نکل گیا, وہ لینے کے بعد ٹورنامنٹ میں جو ہوتا ہے, ہاں ٹورنامنٹ میں جیسے ہوتا ہے باقاعدہ فیس لیتی ہیں, انٹری فیس لیتی ہیں, پھر وہ ایک انعام ہوتا ہے, ایک انعام ہوتا ہے, تو پھر وہ گویا کہ سب پیسے ملا کے اب اس انعام کے لیے مقابلہ کر رہے ہیں, جو جیت گیا وہ سب کا گویا کہ مال لے گیا, اس میں بھی جوا کا مفہوم ہوتا ہے. اگر غالب یہ ہو کہ جی ہماری ایک یوں سمجھ لیجیے برتری ثابت ہوگی ہماری ٹیم کی, وہ انعام اپنی جگہ ایک انعام ملے گا, لیکن اگر ایک برتری کے لیے کر رہے ہیں پیش نظر وہ نہیں ہے تو بھی, مطلب اصل میں جب یہ صورتحال ہو جائے نا کہ مال لگے اور پھر اس کے اندر ایک جیتے اور باقی اپنے مال سے محروم ہو, تو اس میں جوئے کا مفہوم خود بخود آ جاتا ہے. قصد و ارادہ اب دیکھیں نا, بہت سے لوگ سود لیتے ہیں, بولتے ہیں ہم سود کی نیت سے کوئی لے رہے ہیں, تو بعض چیزیں ایسی ہوتی ہیں کہ وہ فزیکلی طور پہ اپنے ایسا وجود رکھتی ہیں کہ آپ کی نیت سے ان کا وہ وجود ختم نہیں ہو جاتا. یہ تو میں نے کئی لڑکوں سے مفتی صاحب سنا ہے کہ جو کہتے ہیں جی ہم تو کھانے کے لیے کرتے ہیں, ہم تو مطلب پیسے تو لے ہی نہیں رہے, مطلب وہ لڑکے مفتی نہیں ہوں گے, اتنی سی بات نہیں ہے, مفتی ہیں وہ, مفتی تو ان کا قول کہاں سے معتبر ہو گیا, بالکل ناجائز. صحیح ہے, تو مفتی کا قول جو ہے وہ معتبر ہوگا, مفتی کا نہیں ہوگا. ایک وقفہ لیں گے, وقفے میں یہ سحری کا وقفہ ہے, اور سحری کر کے ہم بھی انشاءاللہ لوٹتے ہیں, آپ بھی اپنے کام نپٹا لیجئے, انشاءاللہ بہت جلد آپ سے ایک مرتبہ پھر ملاقات ہوگی. سحری کی اہمیت حضرت عمرو بن عاص رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا, ہمارے اور اہل کتاب کے درمیان سحری کھانے کا فرق ہے, یعنی اہل کتاب سحری نہیں کرتے جبکہ ہم مسلمان سحری کرتے ہیں. ناظرین خوش آمدید, آپ پروگرام دیکھ رہے ہیں رحمت سحر تسیم صابری کے ساتھ, اور کلام شامل کرتے ہیں. ہمارے ساتھ تشریف فرما ہے محمود الحسن اشرفی. محمود بھائی کون سا کلام پڑھیں گے؟ ہم مدینہ صلی اللہ کے, بسم اللہ, ہم مدینہ سے اللہ کیوں آ گئے, قلبِ حیران کی تسکین وہی رہ گئی, ہم مدینہ بہت خوب. ناظرین وقت ہے سنہری بات کا, اور آج کی سنہری بات کے لیے جس بات کا میں نے انتخاب کیا ہے وہ تربوز ہے, پھل جسے واٹر میلن کہا جاتا ہے. تربوز ایک فرحت بخش شیریں پھل ہوتا ہے اگر میٹھا ہو اور موسم میں اگر تیار کیا جائے. اس میں میڈیکل سائنس کہتی ہے کہ اس میں پروٹینز ہوتے ہیں, منرلز ہوتے ہیں, نشاستہ اس میں پایا جاتا ہے, شوگر اس میں پائی جاتی ہے, لیکن شوگر یہ مثبت شوگر ہوتی ہے, نقصان دہ شوگر نہیں ہے. اس میں موجود شوگر جو ہے وہ جسم کو توانائی دیتی ہے, توانائی بخش ہوتی ہے. اس کی خصوصیت یہ ہوتی ہے کہ یہ تربوز معدے کی سوزش کو دور کرتا ہے. اگر کسی کو معدے کی سوزش کا جو ہے اگر کوئی شکایت ہو تو وہ تربوز کھائے. پیاس کی شدت کو کم کرتی ہے, پیشاب آور ہے, اگر اس کے کھانے والے کا مزاج گرم ہو تو اس کے لیے بے حد مفید ہے, اور کھانا بھی ہے اور مزاج کی گرمی کو بھی دور کرتا ہے. یہ تمام چیزیں میڈیکل سائنس اس حوالے سے کہتی ہے. اور پھر میڈیکل سائنس یہ بھی کہتی ہے کہ اگر کسی کو مسانے کی تکلیف ہو تو اور پیشاب کی تکلیف ہو تو اس تربوز کا استعمال کرے. اب میرے سرکار کا فرمان سماعت کیجیے. حضور نے فرمایا کہ کھانے سے پہلے تربوز کا استعمال پیٹ کو دھو کر صاف کر دیتا ہے, اور وہاں کی بیماریوں کو بھی دور کرتا ہے.
سرکار نے فرمایا تربوز کھانا بھی ہے اور مشروب بھی، یہ مسانے کو دھو کر صاف کرتا ہے۔ سرکار نے فرمایا ہم اس کھجور کی گرمی کو تربوز کی ٹھنڈک کے ذریعے اور تربوز کی ٹھنڈک کو کھجور کی گرمی کے ذریعے ختم کرتے ہیں۔ کیا بات ہے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کہ پھیلائے ہوئے گوشائے دامان تجسس سائنس محمد کا پتہ پوچھ رہی ہے۔ ناظرین ایک مختصر سا وقفہ، وقفے کے بعد لوٹتے ہیں اس یقین کے ساتھ آپ کہیں گے۔ مبارک ناشتہ، سیدنا عرباس بن ساریہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں، ایک مرتبہ رمضان المبارک میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مجھے اپنے ساتھ سحری کھانے کے لیے بلایا اور فرمایا آؤ مبارک ناشتے کے لیے۔ آمدید، آپ پروگرام دیکھ رہے ہیں رحمت سحر تسیم صابری کے ساتھ۔ وقفے میں ایک کال تھی اور انہوں نے بہت اصرار کیا کہ اس سوال کا جواب ضرور لے لیا جائے آن ایئر، اور ہو سکتا ہے ممکن ہے بہت سے لوگوں کو اس کا اور مزید فائدہ ہو سکے۔ ایک نکاح جو ہے، آپ نے سنا سوال کہ نکاح جو ہے وہ کر لیا، دوسرا نکاح کر لیا ہے، اور جبکہ نکاح نامے میں لکھا ہوا ہے کہ بغیر بیوی کی اجازت کے نکاح نہیں کر سکتے، چھپ کر کر لیا۔ جی ہاں، دیکھیں بہرحال اگر نکاح نامے میں لکھ بھی لیا تو یہ کوئی ایسی قید نہیں بن جاتی کہ جس کی بنا پہ قرآن پاک کے مطلق حکم کو ختم کر دیا جائے۔ ٹھیک ہے، کیونکہ قرآن پاک میں مطلقاً اللہ تعالیٰ نے شوہر کو دوسری شادی کی اجازت دی ہے، بیوی چاہے راضی ہو یا نہ ہو، وہ اسے اجازت لے یا نہ لے۔ ٹھیک ہے، تو یہ ایک بے جا شک ہے، اس کو کوئی فائدہ نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، لیکن اتنا ضرور ہے کہ یہ ضرور دیکھا جائے کہ بہت سے لوگ دوسری شادی کسی بھی وجہ سے کر رہے ہوں، لیکن اس کے بعد پہلی زوجہ کے ساتھ جو ان کا ایک منفی رویہ پیدا ہو جاتا ہے، یا پھر دوبارہ پہلی کی محبت پیدا ہو جاتی ہے، دوسری کے ساتھ غلط قسم کا رویہ شروع کر دیتے ہیں، نان نفقے میں کوتاہی، محبت میں برابری نہ کرنا، یہ گناہ کبیرہ ہے۔ اگر ملکی قانون قوانین میں اجازت لینا شرط ہو اور اگر اس کی پامالی کرے گا تو اس میں کچھ سزا بھی ہے، 6 ماہ یا سال کی۔ جی، اس صورت میں دیکھیں، پہلی بات تو کہ اس قسم کا قانون نہ بنایا جائے تو بہتر ہے، ٹھیک ہے، لوگوں میں شعور کی بیداری کی جائے۔ لیکن اگر صحیح کسی مصلحت کی بنا پر، جیسے کہ اگر گورنمنٹ یہ دیکھتی ہے کہ لوگ دوسری شادی کر کے پہلی عورت کو بالکل ہی معطل کر کے چھوڑ دیتے ہیں، اور ان تمام پیدر پہ پیدا ہونے والے واقعات کے پیش نظر اس قسم کا کوئی قانون بنایا جاتا ہے، اور واقعی اس بنانے میں نیک نیتی بھی شامل ہو، تو میرے خیال میں اس پھر قانون کو لاگو کرنے میں کوئی حرج بھی نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، بالکل ہونا چاہیے، کیونکہ ایسے لوگ میرے پاس تو سینکڑوں ایسے کیسز آئے ہیں کہ شادی کرنے کے بعد پہلی بیوی کو اتنی بری حالت میں چھوڑ دیا ہے اور بچے بھی اس کے حوالے کر دیے ہیں کہ وہ بیچاری پھر وہ ساری زندگی اس نے بچوں کے لیے وقف کر دی ہے، اور بڑی مشکل سے بچوں کو جوان کیا۔ اور ایسے بھی کیسز آئے کہ جب وہ جوان ہو گئے اور دوسری بیوی نے دھکا دے دیا، اس کے بچوں نے دھکا دے دیا، تو پھر واپس آ گئے، جب مجھے معاف کر دیں۔ ٹھیک، تو اس قسم کے لوگوں کی بےحقنی کے لیے قانون وضع کرنے میں کوئی حرج بھی نہیں ہے۔ کمپیوٹر پر گیمز کھیلنا یا کمپیوٹر پر یا موبائلز پر گیم ڈاؤن لوڈ کر کے وہ کھیلنا، سانپ کی گیم بڑی مشہور تھی وہ کھیلنا، اس صورت میں دیکھیں شرائط وہی ساری رہیں گی جو پہلے ذکر کر دی گئی ہیں، ان کے ساتھ مشروط فرائض کا اہتمام، ٹھیک ہے، وہ رہے گا۔ اور اگر میں بارہا پہلے بھی عرض کر چکا ہوں کہ بچوں کے لیے گیم اگر تعلیمی، ان کو ایجوکیشن اس سے ملے، تعلیم ان سے ملے، تو وہ ان کے لیے زیادہ مؤثر ہے، اور اس میں یقیناً اجازت کی گنجائش نکل سکتی ہے۔ ٹھیک، کیا کہتے ہیں علامہ صاحب؟ دیکھیے اس میں دو بات، بہت زیادہ یہ بہت زیادہ ہو گیا ہے، پھر کچھ ایسا بھی، کل بھی ہم اس پر گفتگو کر رہے تھے کہ بچے باہر نہ جائیں، اس صورت میں آپ انہیں لے کر کوئی ٹیبلٹ دے دیتے ہیں یا کوئی ایسی ویڈیو گیمس دے دیتے ہیں تو وہ گھر پر کھیلتے ہیں۔ دیکھیے اس میں دو پہلو ہیں، ایک تو بہت زیادہ کمپیوٹر یا لیپ ٹاپ وغیرہ کا استعمال صحت کو نقصان پہنچاتا ہے، دوسری بات یہ کہ عام طور پر جو اب گیمز آ رہے ہیں یا کارٹونز آ رہے ہیں، آپ ان کو ذرا غور سے اگر آپ دیکھیں تو اس میں بچوں کی اخلاقیات کو باقاعدہ خراب کیا جا رہا ہے۔ تو والدین کو چاہیے کہ جب وہ کوئی گیم بچے کو کھیلنے کے لیے دیں تو اس بات کا ضرور خیال رکھیں کہ اس میں ایسی تصاویر نہ ہوں، اس میں ایسے آپشنز نہ ہوں کہ جس میں بچے کی اخلاقیات پر برے اثرات پڑنے لگیں اور بچے کی صحت خراب ہو۔ تو ان دو باتوں کو ملحوظ رکھتے ہوئے دیگر جو شرعی قواعد اور قوانین جس طرح سے بیان کیے شاہ صاحب نے بھی اور مفتی صاحب نے بھی، تو ان کو رکھا جا سکتا ہے، لیکن خاص طور پر ٹیبلٹس ہیں یا لیپ ٹاپ ہے یا اس طرح کی دیگر ڈیوائسز جب بچوں کے ہاتھ میں دی جائیں تو اس کو کسی کامن پلیس پہ رکھا جائے تاکہ والدین بھی اور گھر والے بھی بچے کو گزرتے ہوئے دیکھتے رہیں
اور بچہ اس کو غلط استعمال نہ کر سکے۔ ٹھیک ہے ناظرین، گزارش یہ ہے کہ میں یہ سمجھتا ہوں جس طرح علماء کی جو گفتگو ہے اس کی روشنی میں بھی، کہ بچوں کے لیے کھیل کے لیے کچھ وقت ہونا چاہیے کہ جس میں ان کی جسمانی نشو و نما، اور صحت مند جسم جو ہے وہ صحت مند ذہن کا باعث بنتا ہے، ذہن صحت مند ہوتا ہے تعلیم میں بھی اس کا دل لگے گا، آپ اسے کوئی چیز پازیٹیولی کرنا چاہتے ہیں کرانا چاہتے ہیں تو وہ کرے گا۔ تو یہ کھیل کے لیے وہ کچھ بھی کھیلے، کرکٹ کھیلتا ہو، جہاں اس کا ذوق ہو، شوق ہو، فٹ بال، لیکن یہ خرافات سے بچ کر اسے یہ باقاعدہ اس چیز کو اس کو شعور دیا جائے، اس کی تربیت اس انداز سے کی جائے۔ اس کے ساتھ ساتھ میں ایک گزارش کرنا چاہتا ہوں، اگر آپ بچوں کو کھیل کھلانا چاہتے ہیں اور یہ چاہتے ہیں، یہ پاکستان میں تو کم از کم ہر ایک کا مسئلہ ہے، اور پھر خاص طور پر یو کے یورپ میں رہنے والے لوگوں کے لیے بھی، کہ بچے باہر کھیلنے جائیں گے اس ماحول میں خراب نہ ہو جائیں، یا کسی کے لیے بھی ایسا، تو اس کے لیے کسوٹی ایک بہت اچھا کھیل ہے، آپ اسے کھیل سکتے ہیں بچوں کے ساتھ بیٹھ کر۔ میں خود کھیلتا رہا ہوں، میرے والدین میرے ساتھ یہ گیم کھیلتے رہے ہیں، کسوٹی، کوئی اسلامی کسوٹی کھیل سکتے ہیں آپ، کوئی اسلامی شخصیت سوچ لی اور اس پر سوالات کرتے رہے، پھر اس کے بعد اس کو سوال کرنے کا طریقہ بھی آئے گا، اور کہتے ہیں نا سوال آدھا علم ہوتا ہے، تو وہ سوال کرنے کا بھی اسے سلیقہ آئے گا اور اس شخصیت کی معلومات بھی پہنچتی رہے گی۔ اس میں ہار جیت ایک ثانوی پہلو ہوتا ہے، اصل چیز بنیادی پہلو جو ہے وہ اس کو تعلیم دینا، اور کھیل کھیل میں جو تعلیم دے دی جاتی ہے وہ بٹھا کر بلیک بورڈ سامنے رکھ کر تعلیم دینے سے زیادہ سود مند ثابت ہوئی ہے، یہ بہت سے سرویز میں بھی آیا ہے اور یہ مشاہدات سے بھی ثابت ہوتا ہے۔ تو اگر آپ میری گزارش قبول کریں تو اسی آپ رمضان میں اس چیز کا آغاز کر سکتے ہیں، کہ یہ ایک بہت ہی مثبت چیز ہے، آپ بچوں کے ساتھ کچھ دیر بیٹھ کر، جس وقت بھی آپ بیٹھتے ہیں ان کے ساتھ بیٹھ کر کوئی شخصیت سوچ لیں، ان سے کہیں جی چلو اب آپ نے کوئی شخصیت سوچنی ہے تو دن میں ذرا کچھ مطالعہ کر لینا، تو وہ شخصیت سوچ لیں، پھر آپ کچھ سوالات کریں، تو وہ یقیناً اس سے تعلیم کا بہت بہترین ذریعہ یہ بنے گا، اور کھیل کھیل میں یہ تعلیم ہو جائے گی۔ ایک مختصر سا وقفہ، وقفے کے بعد لوٹتے ہیں اس یقین کے ساتھ۔ سحری سے قوت حاصل کرو۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما بیان کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، روزہ رکھنے کے لیے سحری کھا کر قوت حاصل کرو، اور دن یعنی دوپہر کے وقت آرام قیلولہ کر کے عبادت کے لیے طاقت حاصل کرو۔ پروگرام دیکھ رہے ہیں رحمت سحر تسیم صابری کے ساتھ، میں تمام مہمانوں کا بہت شکر گزار ہوں، آپ تشریف لائے اور اس حوالے سے، آج کے اس اہم موضوع کے حوالے سے گفتگو ہوئی، اور بہت خوبصورت گفتگو، یقیناً کچھ فقہ کے تعلق سے بھی اور علمی اور فکری، اور اس میں بچوں کی تربیت کے تعلق سے بھی بہت ساری چیزیں سامنے آئی ہیں۔ آخر میں انشاءاللہ محمود بھائی کلام پیش کریں گے، اور میں نے ان سے فرمائش کی ہے، کرم مانگتا ہوں عطا مانگتا ہوں، اس کے چند اشعار التجا کے یہ اشعار پیش کریں گے۔ کل انشاءاللہ آپ سے ایک مرتبہ پھر شب 2 بجے اسی پروگرام رحمت سحر میں ملاقات ہوگی، اور آج شام نعمت افطار میں شام 5 بجے آپ سے ملاقات ہوگی۔ تب تک کے لیے اپنے میزبان تسلیم احمد صابری کو اجازت دیجئے، السلام علیکم، تسلیمات۔ کرم مانگتا ہوں، عطا مانگتا ہوں، الہی میں تجھ سے دعا مانگتا ہوں، کرم مانگتا ہوں، عطا مانگتا ہوں۔